अस्सलामुअलैकुम। भाई क्या करें, सोशल मीडिया पर गोट फार्मिंग के हवाले से इतनी ज़्यादा वीडियोस मौजूद हैं कि बंदा कौन सी वीडियो देखे और कौन सी ना देखे, किस इंफॉर्मेशन पर यकीन करे और किस पर ना करे। खुद विलेज इन्फो पर गोट फार्मिंग के हवाले से बेशुमार सादा सादा वीडियोस मौजूद हैं, लेकिन यकीन माने पहली दफ़ा रिसर्च पर मबनी एक एक्सपर्ट की सच्ची वीडियोस आपके साथ शेयर की जाएंगी। मेरा यकीन है कि अगर आप ये वीडियोस मुकम्मल देख लेंगे तो आपको मज़ीद वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं रहेगी इंशाअल्लाह। इस सिलसिले की पहली वीडियो आज मुलाहिज़ा कीजिए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम जी। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर पहले तो अपना तारुफ करवा दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद अब्बास, मेरा ताल्लुक़ सियालकोट से और मैं काम कर रहा हूँ लाइफ स्टॉक सेक्टर में। गोट फार्मिंग जो है वो मेरा मेन प्रोजेक्ट है और गोट फार्मिंग में मैं कोई तकरीबन पिछले 2 साल से काम कर रहा हूँ। एज सच मैं गोट फार्मिंग नहीं कर रहा, मैं गोट फार्मिंग सीख रहा था और अब मुझे लगता है कि मैं गोट फार्मिंग कर सकता हूँ। गोट फार्मिंग अब मैं कर भी रहा हूँ और गोट फार्मिंग में लोगों को सिखा भी रहा हूँ। अच्छा बताइएगा कि क्या ये वाकई गोट फार्मिंग एक मुनाफा बख्श कारोबार है? गोट फार्मिंग जो है वो बिल्कुल एक मुनाफा बख्श कारोबार है। जिस तरह बाकी तमाम कारोबारों में एक हलाल रिस्क कमाया जा सकता है, बिल्कुल इसी तरीके से गोट फार्मिंग में भी एक हलाल जायज़ मुनाफा बिल्कुल है। इसमें आपको एडवांटेज ये है कि ये वो कारोबार है कि जिसे दूसरे कारोबारों की तरह आपको बढ़ाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती। इसे सिर्फ़ और सिर्फ मैनेज करना आपको आना चाहिए और अगर आप अच्छे तरीके से इसको सिर्फ मैनेज कर लें तो आप एक बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अब वो उसकी बारीकियों में कि वो कितना मुनाफा होगा, कैसे होगा, वो उसमें बहुत सारी फिर ऑप्शंस डिस्कशंस में हम चले जाएंगे, लेकिन बहरहाल अगर है तो तभी मैं भी जो है वो इस काम को कर रहा हूँ और लोगों को गाइड भी कर रहा हूँ। चलिए सर, गोट फार्मिंग की फिजिबिलिटी पे, ख़र्चा मुनाफे पे हम बाद में बात करेंगे। अब बताइएगा कि ये कारोबार कौन कौन से लोग कर सकते हैं और कौन से लोग नहीं कर सकते? ये बड़ा अच्छा सवाल किया आपने कि गोट फार्मिंग जो है वो कौन लोग कर सकते हैं और कौन नहीं कर सकते। गोट फार्मिंग करने के लिए सबसे पहले मैं ये समझता हूँ कि आप अपने आप से ये सवाल पूछ लीजिए कि क्या आपके अंदर सब्र और हौसला है। अगर तो आपके अंदर सब्र और हौसला नहीं है तो फिर आप इस कारोबार को मत कीजिएगा, इस कारोबार में फिर आपके लिए गुंजाइश नहीं है। दूसरा, आपको जो है वो इस बात का भी ख्याल रखना है या ये सवाल भी आपने अपने आप से पूछना है कि कहीं आपको ये फ़िक्र तो नहीं कि लोग क्या कहेंगे। ठीक है, क्योंकि इस कारोबार में एक दफ़ा आपको शुरू में हाथ अपने जो है वो काले करने पड़ते हैं। आपका जो है वो मट्टी में आपको एक दफ़ा रुलना पड़ता है, आपको रातों को जागना पड़ता है। जब तक आप इस काम को सीख नहीं जाते, जब तक आपको इसको मैनेज करना आ नहीं जाता। ये ऐसा नहीं है कि मैंने सिर्फ जानवर लिए और पाल लिए और उसके बाद मैं कामयाब हो गया, नहीं। इस काम को जो है वो थोड़ी सी मेहनत चाहिए। इस कारोबार को जिस तरीके से आप कोई और कारोबार करने से पहले उस कारोबार को सीखते हैं, जब तक आप इस कारोबार को सीखेंगे नहीं उस वक़्त तक आप इस कारोबार में कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। तो लिहाजा ये एक दूसरा आंसर है। और तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि आप अपने आप से पूछ लीजिए कि क्या आप एक वाकई रिस्पॉन्सिबल आदमी हैं। अगर आप वाकई रिस्पॉन्सिबल हैं, आपके अंदर सब्र भी है और आपको लोगों की भी फ़िक्र नहीं है, तो आपके पास जो है वो कारोबार को समझना भी आपको आता है, सीखना भी आप चाहते हैं, तो फिर इसके अंदर जो है वो कामयाबी ही कामयाबी है। सर सोशल मीडिया पे इतनी ज़्यादा कसरत के साथ डॉक्यूमेंट्रीज़ हैं या वीडियोज़ हैं कि हर बंदा या सादा बंदा तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि कौन सी वीडियो देखे, सीखे तो कहाँ से सीखे और कैसे सीखे। असल में मसला ये है कि आज तक हमारे यहाँ जो गोट फार्मिंग होती रही है, गोट फार्मिंग हमारे यहाँ कमर्शियल लेवल पे हुई नहीं है। हमारे यहाँ एक आम कन्वेंशनल तरीके से हमारे यहाँ एक चरवाहे ने गोट फार्मिंग आज तक की है और हम जब YouTube को देखते हैं, थोड़ा ही बहुत हमारे पास इल्म है, तालीम है,
اور ہم گوٹ فارمنگ کو کرنا چاہتے ہیں، وہ گوٹ فارمنگ جس طریقے سے وہ کر رہے ہیں اس طریقے سے وہ ہم سیکھتے ہیں، لیکن کمرشل لیول پر اس طرح سے گوٹ فارمنگ کامیاب ہے نہیں، تو ان دو چیزوں کو ہم مکس کر جاتے ہیں۔ ٹھیک، تو آپ یوٹیوب سے بیسک نالج بالکل لیجئے، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یوٹیوب سے آپ اس بزنس کو سیکھ جائیں گے یا سمجھ لیں گے تو وہ ممکن نہیں ہے۔ اس کے لیے جو ہے یا تو آپ ویسے گوٹ فارمنگ کریں جیسے ایک عام چرواہا کرتا آ رہا ہے، نہیں تو پھر پہلے اس کو سیکھ لیں۔ جب آپ اس کو سیکھ لیں گے پھر آپ کو مزہ آئے گا گوٹ فارمنگ کا۔ ٹھیک۔ سر بتائیے گا سادہ لیکن عجیب سوال کہ کیا گوٹ فارمنگ سے کروڑوں کمائے جا سکتے ہیں؟ کسی بھی بزنس سے کروڑوں کمائے جا سکتے ہیں۔ اس کے دو طریقے ہیں سر۔ ایک تو یہ کہ آپ جو میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ اگر تو آپ کے اندر صبر ہے تو آپ تھوڑے پیسے لگا کر پھر صبر کر لیجئے اور انتظار کر لیجئے اس وقت تک کا جب تک آپ کروڑوں کما نہ لیں، نہیں تو پھر کروڑوں لگا کر کروڑوں کمانے شروع کر دیجئے۔ دونوں آپشنز ہیں، لیکن اس میں بھی دونوں چیزوں میں آپ نے جو ہے وہ جب تک اس کام کو سیکھیں گے نہیں، آپ کروڑوں کیا لاکھوں بھی نہیں اور آپ ہزاروں بھی شاید نہ کما پائیں گے۔ لوگ تو سر انگلیوں پہ کروڑوں گن کے بتا دیتے ہیں۔ ہاں، میں نے ایسی بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہیں کہ جس میں جو ہے وہ لوگ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ جی ایسے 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 کروڑوں کمائے جا سکتے ہیں۔ مسئلہ یہی ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں نے نا اس کام کو بہت آسان شاید جو ہے وہ بتا دیا ہے۔ یہ کام اتنا آسان ہے نہیں ہے، یہ صرف جانور کے سامنے چارہ ڈال دینے کا نام نہیں ہے، یہ پوری کی پوری ایک مینجمنٹ ہے۔ آپ نے ان کی غذائی ضروریات کا خیال رکھنا ہے، آپ نے ان کے اوپر خرچ کرنا ہے، پھر آپ نے ان میں سے جو ہے وہ کمانا ہے۔ تو یہ جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہے۔ آپ اس کام کو پہلے سیکھیں، سمجھیں، پھر آپ کو ایکچوئل کیلکولیشنز جو ہے وہ آئیں گی۔ ہاں، اس کی فیزیبلٹی کیا ہے اس پر ہم کسی اور ویڈیو میں آرام سے بیٹھ کے ڈسکس کر سکتے ہیں، اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس میں پروفٹ مارجنز کیسے ہیں، لیکن وہ پروفٹ مارجنز اس وقت کیلکولیٹ ہوں گے جب آپ کو یہ پتا ہوگا کہ گوٹ فارمنگ میں آپ نے کرنا کیا ہے۔ گوٹ فارمنگ میٹ پرپز کے لیے ہوتی ہے، گوٹ فارمنگ جو ہے وہ قربانی کے لیے لوگ کرتے ہیں، گوٹ فارمنگ بریڈ پرپز کے لیے ہوتی ہے، بہت سارے اس میں شعبے ہیں۔ تو پہلے تو آپ کو یہ پتا ہو کہ گوٹ فارمنگ آپ کرنا کیوں چاہتے ہیں۔ جب آپ اس بات کو اسٹیبلش کر لیں گے کہ مجھے گوٹ فارمنگ کرنی کیوں ہے، پھر آپ اس کے منافع کو کیلکولیٹ کریں، تو پھر میرا خیال ہے کہ زیادہ آسان ہو جائے گا۔ سر بتائیے گا کہ لوگ اس کاروبار کو کیوں اپنائیں؟ لوگ اس کاروبار کو کیوں اپنائیں؟ لوگ اس کاروبار کو اس لیے اپنائیں کہ آنے والا وقت جس دور میں ہم انٹر ہو رہے ہیں اس میں وہ تمام لوگ جو انسان کی بیسک ضروریات کے ساتھ جڑے ہوں گے انہیں زیادہ مشکلات فیس کرنی نہیں پڑیں گی، اور گوٹ فارمنگ میں آپ گوشت کی پیداوار کر رہے ہیں جو کہ انسانی ضرورت ہے، جو کہ ایک بیسک ضرورت ہے، اور اگر آپ جو ہے وہ بیسک ضرورت کو خود پیدا کر رہے ہیں تو آپ کے لیے مزید زیادہ آسانی ہوگی۔ تو اس لیے جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ گوٹ فارمنگ جو ہے وہ آپ کو بزنس پوائنٹ آف ویو سے آگے آنے والے دور میں کافی ہیلپ فل رہے گی۔ کیا مشورہ دینا پسند کریں گے جو لوگ گوٹ فارمنگ کرنا چاہتے ہیں یا کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، آپ ان کو کیا کہیں گے؟ میں ان کو ایک مشورہ دوں گا، اور وہ یہ کہ یوٹیوب کے ذریعے جو ہے وہ کوشش نہ کریں اس چیز کو کرنے کی۔ اس کو پہلے آپ سب سے پہلے اپنی سمت کا تعین کریں، اس سمت کا جب تعین ہو جائے گا تو پھر اس سمت میں جو ہے وہ آپ اس کاروبار کو سیکھیں، اس کاروبار میں کچھ وقت لگائیں، اس کے بعد آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ آپ نے اس کو کس پیمانے تک لے کر جانا ہے، کس لیول تک لے کر جانا ہے، اور آپ نے اس میں سے منافع کس حد تک کمانا ہے اور کیسے کمانا ہے۔ ایک سوال ایڈ کروں گا کہ کیا گوٹ فارمنگ پورے پاکستان میں کی جا سکتی ہے یا اس کے مخصوص علاقے ہیں جہاں پر یہ کامیابی سے کی جا سکتی ہے؟ نہیں سر، گوٹ فارمنگ جو ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا میں مختلف قسم کی نسلیں کسی بھی جانور میں جو ہے وہ چاہے وہ آپ بڑے جانوروں میں ہوں چھوٹے جانوروں میں ہوں وہ نسلیں پیدا کی ہیں اس علاقے کے حساب سے۔ سخت سردی، شدید سردی، بارشوں کے موسم، ان تمام موسموں کے اعتبار سے ہر طرح کی نسلیں پوری دنیا میں موجود ہیں۔
تو پاکستان میں تو موسم کو اتنا زیادہ جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ اس میں تبدیلی بھی نہیں ہے، لہٰذا کسی بھی حصے میں یہ فارمنگ کی جا سکتی ہے اور اس میں ایز سچ کوئی ایشو نہیں ہے، پرووائڈڈ کہ آپ کو پتہ ہو کہ آپ نے کرنا کیا ہے اور کیسے مینیج کرنا ہے۔ سر آپ کی گفتگو سن کر بہت انفارمیشن ملی. میں چاہوں گا کہ آپ پاکستانیوں کو مزید ایجوکیٹ کریں، گائیڈ کریں کہ گوٹ فارمنگ کیسے کی جانی چاہیے، کون کون سی غلطیاں پاکستانی کرتے ہیں، فلاپ ہو جاتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ اس طرح کے چھوٹے موٹے ٹاپکس پہ بات کی جائے گی. ابھی اس ویڈیو میں آپ نے انتہائی انفارمیشن دی، آپ کی بہت بہت مہربانی. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. اور انشاءاللہ گوٹ فارمنگ سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ہم جتنے بھی ٹاپکس ہیں اس میں ان کی چرائی سے لے کر، ان کی بیماریوں سے لے کر، ان کی غذائی ضروریات سے لے کر، حمل سے لے کر، ان کے بچوں کی مورٹیلٹی کو لے کر، ان کی جو ہے بچوں کی غذائی ضروریات کو لے کر، شیڈ مینجمنٹ کو لے کر، آپریشنل ایشوز کو لے کر، تمام پر ہم انشاءاللہ جو ہے وہ آپ جیسے جیسے ہم سے ڈسکس کریں گے ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کی رہنمائی کرتے رہیں گے. انشاءاللہ. تھینک یو سر، بہت بہت شکریہ. شکریہ جی، تھینک یو.